بسم الله الرحمن الرحيم اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحم والا. سبح اسم ربك الأعلى. اپنے رب کے نام کی پاکی بولو جو سب سے بلند ہے. الذي خلق فسوى. جس نے بنا کر ٹھیک کیا. والذي قدر فهدى. اور جس نے اندازے پر رکھ کر راہ دی. والذي اخرج المرعى. اور جس نے چارہ نکالا. فجعله غثاء احوى. پھر اسے خشک سیاہ کر دیا. سنقرئك فلا تنسى. اب ہم تمہیں پڑھائیں گے کہ تم نہ بھولو گے. الا ما شاء الله. اِنَّهُ يَعْلَمُ الْجَهْرَ وَمَا يَخْفَى. مگر جو اللہ چاہے بے شک وہ جانتا ہے ہر کھلے اور چھپے کو. وَنُيَسِّرُكَ لِلْيُسْرَى. اور ہم تمہارے لیے آسانی کا سامان کر دیں گے. فَذَكِّرْ إِنَّ تو تم نصیحت فرماؤ اگر نصیحت کام دے. ان قریب نصیحت مانے کا جو ڈرتا ہے. ویتجنبها الاشقى. اور اس سے وہ بڑا بدبخت دور رہے گا. الذي يصلى النار الكبرى. جو سب سے بڑی آگ میں جائے گا. ثم لا يموت فيها ولا يحيا. پھر نہ اس میں مرے اور نہ جیے. قد افلح من تزكى. بے شک مراد کو پہنچا جو ستھرا ہوا. وَذَكَرَ اسْمَ رَبِّهِ فَصَلَّى. اور اپنے رب کا نام لے کر نماز پڑھی. بَلْ تُؤْثِرُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا. بلکہ تم جیتی دنیا کو ترجیح دیتے ہو. وَالْآخِرَةُ خَيْرٌ وَأَبْقَى. اور آخرت بہتر اور باقی رہنے والی. إِنَّ هَذَا لَفِي الصُّحُفِ الْأُولَى. بے شک یہ اگلے صحیفوں میں ہے. صُحُفِ إِبْرَاهِيمَ وَمُوسَى. ابراہیم اور موسیٰ کے صحیفوں میں.